बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। द उर्दू टीचर में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सामीन मोहतरम, आप लोग थक चुके होंगे अपने मोटापे से या ऐसी वीडियोस से, ऐसे तमाम तर टोटकों से जिसमें बताया जाता है कि आप एक हफ्ते में 6 किलो वज़न कम करें। 6 किलो वज़न करने का आसान तरीका ये है, या मोटापे से निजात हासिल करने का आसान तरीका ये है, आप ये खाएं, ये पिएं, ये इस्तेमाल करें। आज हमने जो आपको बताना है तरीकाकार, वो इंतहाई आसान है। हमने आपको 2 प्रेशर पॉइंट्स के बारे में बताना है। आपके जिस्म के 2 प्रेशर पॉइंट्स ऐसे हैं जिन पर अगर प्रेशर डाला जाए तो आप एक हफ्ते में 4 से 5 किलो वजन कम कर सकते हैं। ये प्रेशर पॉइंट्स कौन से हैं, इन प्रेशर पॉइंट्स के बारे में भी आपको बताते हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल द उर्दू टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन के बटन पर जाकर, ये जो रेड कलर का सब्सक्रिप्शन का बटन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, इसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस भी मिल सकें। या इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें तो आप बेल आइकॉन पर जाकर बेल का बटन भी दबा सकते हैं। आज हमने मोटापे से निजात के ये तरीके, जो 2 तरीके आपको बताने हैं, इन 2 तरीकों के बारे में आज से पहले आपने कभी भी नहीं सुना होगा। प्रेशर पॉइंट्स का ये जो तरीका है, इसे मुद्रा थेरेपी कहा जाता है। आप 10 दिनों में कम से कम 3 से 4 किलो अपना वजन कम कर सकते हैं। अगर आप परेशान हैं अपने वजन की वजह से और इसके साथ साथ आप एक्सरसाइज भी करते हैं, उन ड्रिंक्स का भी इस्तेमाल करते हैं, उन तमाम चीज़ों का भी इस्तेमाल करते हैं जिनसे वजन कम होता है, लेकिन फिर भी वजन कम नहीं हो पा रहा, तो परेशान होना छोड़ दीजिए। जो तरीकाकार आपको बताने जा रहे हैं, ये बहुत सारे एक्सपर्ट्स और बहुत सारे डॉक्टर्स का बताया हुआ तरीका है। इस तरीके को अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपका वजन दिनों में कम होना शुरू हो जाएगा। इंतहाई आसान तरीका है। आपने घर में अपने जो बावर्ची खाना है उसमें जाकर ऐसे बीजों का इंतखाब करना है जो कि छोटे हों। यानी छोटे बीजों से मुराद ये है, राई के दाने को भी आपने इस्तेमाल नहीं करना। हाँ, कलवंजी के दाने को, ये इससे बड़े जो दाने हैं उनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। या इसके अलावा अगर गंदम का दाना अगर अवेलेबल है तो गंदम के दाने को भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने करना क्या है, आपने करना ये है कि गंदम का एक दाना लेना है और उसे स्कॉच टेप पर चिपका लेना है। यानी स्कॉच टेप पर इस तरह से चिपकाना है कि स्कॉच टेप की जो स्कॉच है, जो चिपकने की सलाहियत है, वो खत्म ना हो। उसके बाद आपने स्कॉच टेप को लेना है और कान के इस हिस्से में, जो कि वीडियो में जाहिर हो रहा है, आपने इस हिस्से में अपना वो जो दाना है उसे चिपका लेना है और अच्छी तरह से चिपकाना है, दबाकर चिपकाना है। यानी इतना आप चिपकाएंगे कि आपका जो कान है वो दर्द होने लग जाएगा। आपने उसे इतना दबाना है। इससे आप फायदा क्या होगा, इससे आपका वजन कम होगा। आप इसका इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा करेंगे और बार बार करेंगे। ज्यादा से ज्यादा करने से मुराद और बार बार करने से मुराद ये है कि जब भी आप खाना खाने लगें तो खाना खाने से 2 मिनट पहले आपने इस पर प्रेशर डालना है, और इतना ज्यादा प्रेशर डालना है कि जिसकी वजह से आपके कान के इस हिस्से में दर्द होने लग जाए, आपको दर्द महसूस हो। इसके बाद जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे, इस टोटके को मुसलसल इस्तेमाल करते रहेंगे, तो जितनी तेजी से आपका वजन कम होगा आप सोच भी नहीं सकते। ये बात याद रखिए कि जितनी ज्यादा आपको इस अमल में तकलीफ होगी उतना ही ज्यादा आपका वजन कम होगा। अब हम दूसरे तरीके की जानिब जाते हैं कि दूसरा प्रेशर पॉइंट कौन सा होता है। दूसरा प्रेशर पॉइंट बिल्कुल आसान है। ये 2 प्रेशर पॉइंट्स हैं जिनके बारे में हमने आपको बताना है। पहला प्रेशर पॉइंट कान का वो हिस्सा है जिस पर आपने दाना लगाना है, उसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं। ये दूसरा प्रेशर पॉइंट आपके हाथ की तीसरी उंगली है, यानी छोटी उंगली, यानी छिंगली के साथ वाली जो उंगली है, इस उंगली को आपने पकड़ना है और इस अंदाज में पकड़ना है कि उसे हथेली की जानिब मरोड़ना है। यानी अपने अंगूठे को तीसरी उंगली के नाखून पर इस तरह से रखिए कि उसका जो रुख है वो हमारी हथेली की जानिब, आपकी हथेली की जानिब हो जाए। जब उसका रुख आपकी हथेली की जानिब हो जाएगा तो उसे आपने दबाना है और उस पर प्रेशर डालना है। आप याद रखिए कि जितना ज्यादा आप प्रेशर डालेंगे उतना ज्यादा आपको फायदा होगा।
آپ نے یہ کام کتنی دیر کے لیے کرنا ہے؟ آپ یہ کام کم و بیش 45 منٹ تک کریں گے. یعنی آپ یہ چاہتے ہیں کہ 45 منٹ آپ اس کو پریشر دیے رکھیں اور آپ کا وزن 3 سے 4 کلو کم ہو جائے. تو یہ آپ کے لیے انتہائی آسان چیز ہے. یعنی پریشر دینے سے اگر آپ کا وزن کم ہوتا ہے تو یہ کوئی مشکل طریقہ کار نہیں ہے، بلکہ بہت ہی آسان طریقہ کار ہے. اسے مدرا تھراپی بولا جاتا ہے. اس کے ذریعے سے آپ نے کرنا کیا ہے، آپ جب 45 منٹ کریں گے تو 45 منٹ کرنے سے یہ تھراپی آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گی. مدرا تھراپی کا طریقہ کار جو دوسرا پریشر پوائنٹ کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ کو بتا رہا ہوں. ویٹ لاس کا یہ طریقہ کار ہے اور انشاءاللہ 10 دنوں میں ہی آپ کا ویٹ جو ہے وہ کم ہو جائے گا. آپ کے جسم سے فیٹ کم ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ نے تیسری انگلی کے ناخن پر پریشر ڈالنا ہے اور اسے اندر کی جانب یعنی اپنی ہتھیلی کی جانب اسے موو کرنا ہے. اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ اس سے فائدہ جیسا کہ پہلے بتایا جا چکا ہے کہ 10 دنوں میں آپ کا وزن 3 سے 4 کلو گرام کم ہو جائے گا. یہ 2 پریشر پوائنٹس آج ہم نے آپ کو بتائے ہیں. ایک تو کان کے اس حصے پر بیج رکھنا اور پھر اس کو ہر دفعہ کھانے سے پہلے 2 منٹ دبانا، 2 منٹ پہلے دبانا، اتنا دبانا کہ آپ کو پین محسوس ہو، تکلیف محسوس ہو. اس سے ہٹ کر دوسرا طریقہ کار جو کہ میں نے آپ کو بتایا ہے وہ طریقہ کار اپنی تیسری انگلی کو، اپنے ہاتھ کی تیسری انگلی کو آپ نے اپنے ہتھیلی کی جانب بڑھانا ہے، دبانا ہے اور 45 منٹ تک آپ اسے دبا سکتے ہیں. یہ دونوں طریقہ کار اگر آپ اکٹھے کرتے ہیں تو اس کا فائدہ آپ کو بہت زیادہ ہوگا، اور اگر آپ اس میں سے کوئی ایک طریقہ کار بھی اپنا لیتے ہیں تو بھی آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. موٹاپے سے نجات کے اور بھی طریقے ہم نے آپ کو بتانے ہیں، اور سردی میں کپانے سے بھی موٹاپا جو ہے وہ کم ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہم نے آپ کو وزن کم کرنے کے لیے 5 مفید مشروبات بتانے ہیں. یہ ایسے مشروبات ہیں جن کا استعمال اگر آپ کم کرنے لگ جائیں تو آپ کا وزن جو ہے وہ کم ہو جائے گا. ڈیٹاکس جو جوسز ہیں یہ اضافی وزن میں کمی کے خلاف جنگ میں مؤثر ہتھیار ثابت ہوتے ہیں. اسے سنترے اور سبزیوں یا ان دونوں کے امتزاج سے بآسانی تیار کیا جا سکتا ہے. خاص طور پر چکوترے اس حوالے سے بہت طاقتور ڈیٹاکس ثابت ہوتا ہے جو جسم کے اندر سے تمام زہریلا مواد ختم کر دیتا ہے. اس کے علاوہ ادرک، گاجریں یا سیب بھی اس حوالے سے بہت مؤثر ثابت ہوتے ہیں کیونکہ اس سے نظام ہاضمہ زیادہ کام کرنے لگتا ہے. اس طرح یہ جسمانی وزن کا سب سے تیز اور قدرتی طریقہ ہے. سبزیوں کا جوس بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. سبزیوں کے جوس میں بھی وزن میں کمی لانے کے لیے طویل المیعاد بنیادوں پر فائدہ مند ثابت ہوتے ہیں. اگر مختلف سبزیوں کو الگ الگ یا ملا کر استعمال کیا جائے تو یہ موٹاپے کی جنگ بہت مؤثر ہتھیار کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں، جبکہ اس سے جسم میں نقصان دہ مواد بھی ختم ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ جوسز آپ کے جسم کو صحت مند رکھنے اور ہارمونز لیول کو متوازن رکھتے ہیں، جس سے کئی بیماریوں کا خطرہ بھی کم ہو جاتا ہے. آپ سبز چائے کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. یعنی اگر وزن کم کرنا ہے تو آپ سبز چائے کا استعمال کیجیے. سبز چائے سینکڑوں برسوں سے اپنے مختلف فوائد کے لیے استعمال کی جا رہی ہے، جن میں سے ایک وزن میں کمی بھی ہے. اگرچہ گرین ٹی سے چند پاؤنڈ وزن ہی کم ہوتا ہے، تاہم یہ آپ کی خوراک میں زبردست اضافہ ہوتی ہے. روزانہ 1 کپ سبز چائے کا استعمال آپ کو تمام اینٹی آکسیڈنٹ فراہم کرتا ہے اور میٹابولزم کو بڑھا کر چربی جلانے کا عمل تیز کر دیتا ہے. فروٹ جوسز کا استعمال کیجیے. پھلوں کا جوش مزیدار، بنانے میں آسان اور غذائیت، وٹامنز اور منرل سے بھرپور ہوتا ہے. اگرچہ سینکڑوں پھلوں کا جوس بنا کر استعمال کیا جا سکتا ہے، مگر کرین بیری اور ناشپاتی ایسے 2 پھل ہیں جو سب سے زیادہ مزیدار، زیادہ مؤثر اور وٹامن سی کی مقدار جسم تک پہنچانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں. یہ نہ صرف جسمانی وزن کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں بلکہ یہ جسمانی توانائی بھی بڑھاتے ہیں اور جسم کو درکار تمام ضروری وٹامنز اور پروٹینز بھی فراہم کرتے ہیں. دوستو، آج ہم نے آپ کو جسم کے وزن کو کم کرنے کے لیے مختلف طریقہ کار بتائے ہیں. یہ ایسے طریقہ کار ہیں جن کا اگر آپ استعمال کریں تو آپ دنوں میں ہی اپنا وزن کم کر سکتے ہیں. اگر آپ
پریشر پوائنٹس کے بارے میں جان گئے ہیں اور جان کر آپ کو اچھا لگا ہے تو ہمیں ویڈیو میں لازمی طور پر کمنٹ کر کے بتائیے کہ آپ کو اس میں آج کیا سیکھنے کو ملا، یا اس کے علاوہ اگر وزن آپ نے اپنا کم کیا ہے تو کتنا وزن کم کیا اور کس طریقے سے کیا۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دا اردو ٹیچر سے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔